आदाब दोस्तों, मैं हूं आगद दीम सहर। आज की दो बुनियादी खबर हैं, एक अमेरिका से आई है और एक पाकिस्तान की खबर है। दोनों खबरों पर हम एक साथ तज्जिया करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आप तक हमारी तमाम वीडियोस जो है वो पहुंचती रहें। इसके अलावा एक और बात बताना ज़रूरी हो गया है कि आगद दीम सहर पॉडकास्ट के नाम से एक फेसबुक पेज बना दिया गया है, जिस पर जो पॉडकास्ट सीरीज है उसका पहला जो प्रोमो है वो भी, और उसके पहला जो पॉडकास्ट है उसको भी शेयर कर दिया गया है। उस पेज को भी लाइक करें, सब्सक्राइब करें। आगद दीम सहर ऑफिशियल के नाम से फेसबुक पेज है, उसको भी लाइक करें, सब्सक्राइब करें ताकि आप तक फेसबुक के जरिए भी हमारा राब्ता जो है वो बहाल रहे। आज की दो अहम खबरें हैं। एक खबर जो है वो ये है कि बैन एंड जेरीज एक बहुत मशहूर आइसक्रीम कंपनी है जो 1978 में लॉन्च हुई थी 1978 में, जिसको बेन कोहन और मैरी गैनफील्ड ने आगाज़ किया था। और इस आइसक्रीम कंपनी के बारे में मशहूर है कि इंसानी हकूक़ के हवाले से अमेरिका के अंदर बहुत सारे मुजाहिरीन में भी शरीक रही, मुजाहरों में भी शरीक रही, और इंसानी हकूक़ के लंबरदानी के हवाले से इस आइसक्रीम के मालिकान का नाम जो है वो हमेशा सरे फहरिस्त रहा। बुध के रोज़ जो है अमेरिकी सेनेट में इजलास जारी था, जहां पर इस कंपनी के शरीक फाउंडर बेन कोहन जो हैं उन्होंने एहतजाज किया। उनके साथ 6 लोग शरीक थे जो मुजाहिरीन में थे। उन्होंने एहतजाज किया और उन्होंने अमेरिका पर इल्ज़ाम लगाया कि गज़ा के अंदर जो भी बमबारी हो रही है उसमें इसराइल को अमेरिका असला फराहम कर रहा है, और अमेरिका की पुष्टपनाही की वजह से गज़ा के अंदर पिछले साल डेढ़ साल के अंदर लाखों लोग जो हैं वो लुकमा अजल बन गए, और लाखों लोग थे जो वो इंतकाल कर गए, मारे गए, शहीद हो गए। और इसका सारा इल्ज़ाम उसने अमेरिकी सेनेट के अंदर इजलास के दौरान उसने इसका एहतजाज जो है वो अमेरिका के ऊपर लगाया, और उसने कहा कि अगर आप इसराइल को असला देना बंद करें और उसकी पुष्टपनाही करना बंद करें तो शायद गज़ा के अंदर जो नस्लकुशी हो रही है, जो इंसानी जुल्म और सितम वहाँ पर हो रहा है, वो शायद ख़त्म हो जाए। आप जानते हैं कि गज़ा के अंदर पिछले 2 साल से अंदर एक ऐसी क़यामत ढाई गई है, और सीज़ फायर के बावजूद, मुज़ाकरात के बावजूद, दुनिया की सालसी के बावजूद गज़ा के अंदर जो है वो कत्ल गारत बंद नहीं हुआ, गज़ा के अंदर बमबारी बंद नहीं हुई, और हर रोज़ गज़ा के किसी न किसी शहर को, किसी न किसी अस्पताल को, किसी न किसी यूनिवर्सिटी को, किसी न किसी मस्जिद को जो है वो निशाना बनाया जाता है। और सिहूनी जो बागी हैं या सिहूनी जो कातिल हैं वो आए रोज़ गज़ा के अंदर जो है वो क़यामत ढा रहे हैं। तो अमेरिका के अंदर से भी और पूरी दुनिया में गज़ा के हवाले से ना सिर्फ मुजाहरे हुए, बल्कि यूरोप की बड़ी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, अमेरिका के अंदर खुद इसराइली इस जो है वो कत्ल गारत के ख़िलाफ़ जो है वो मुजाहरे हुए। और उस मुजाहरों का जवाब अमेरिका ने ये दिया कि उन्होंने ऐसे तमाम तलबा को उनके दाखिले कैंसिल किए, उनके वीज़े कैंसिल किए, और मुजाहिरीन में शरीक जो भी अमेरिकी नयाद थे उन तमाम लोगों को मुल्क बदर करने का फ़ैसला किया। यानी अमेरिका ने बजाय इसके कि वो अपने गरीबान में झांकते, अपने बारे में सोचते, उन्होंने मुजाहरे करने वालों को जो है वो स्टूडेंट्स को या जो लोग बाकी मुजाहिरीन में शरीक थे उन पर जुल्म सितम ढाना शुरू कर दिए, उनके खिलाफ जो है वो कार्रवाइयाँ करना शुरू कर दी। तो आज बुध के अंदर जब अमेरिकी सेनेट के अंदर इजलास जारी था और बेन कोहन ने वहाँ बबांगे दोहल ये बात की कि जो गज़ा के अंदर इस वक्त सूरत हाल है इंसानी नस्लकुशी की, इसमें अमेरिका जो है वो डायरेक्ट मुलव्वस है, और अमेरिका अगर फ़लस्तीन को, इसराइल को असला ना दे तो शायद ये जंग और ये कत्ल गारत की सूरत हाल जो है ये तब्दील हो सके। इस दौरान इजलास उनको ना सिर्फ गिरफ्तार कर लिया गया, आप वीडियो देख रहे हैं, कि बल्कि उनको घसीट कर जो है वो इजलास से बाहर ले जाया गया, और उनके साथ दीगर जो 6 मुजाहिरीन थे उनको भी पकड़ लिया गया, और उन पर बदउनवानी के मुकदमा चलाए गए, इंतशार फैलाने के मुकदमा चलाए गए, और दीगर कई ऐसे मुकदमात उन पर चला दिए गए जैसे कि दुनिया के अंदर सवाल उठाने वालों के साथ होता है। जब कोई शख्स सवाल उठाता है, बात करता है, हक की बात करता है और अशराफिया से, मुख्तलिफ हलकों से बात करने की कोशिश करता है, तो बजाय ये कि अशराफिया या ताकतवर हलके उसको उसके सवाल का जवाब दें, उसके दिल की तशफ़ी करें, बल्कि उसको उठा लिया जाता है, उसको मारा पीटा जाता है, उसके खिलाफ मुकदमात बनाए जाते हैं। और आपको याद है कि जंग के दौरान हिंदुस्तान के अंदर भी मोदी ने ऐसे रवैया अपनाया कि एक सहाफ़ी ने सवाल किया और सवाल के दौरान उसको उठा लिया गया, उसको मारा पीटा गया। तो ये रवैया दुनिया के अंदर आम है कि सवाल करने वाले अमूमन अशराफिया को पसंद नहीं होते, ताकतवर हलकों को पसंद नहीं होते, क्योंकि सवाल उठाने वाले जो होते हैं वो आखिरकार उस तह तक पहुंचने की कोशिश करते हैं जिस वजह से माशरे के अंदर इंतशार और बिगाड़ पैदा हुआ होता है। बेन कोहन के साथ भी ये हुआ। ये जो बेन एंड जेरीज जो बड़ी मशहूर आइसक्रीम कंपनी है अमेरिका की, अब देखते हैं, सुनने में ये आ रहा है कि इसके खिलाफ भी कोई इंक्वायरी हो रही है, इस कंपनी को बंद करने की बात की जा रही है, क्योंकि इंसानी
انسانی حقوق کے علمبرداری کے حوالے سے اس تنظیم کا، اس این جی او کا اور اس کا بڑا بنیادی کردار اور بڑا بنیادی رول رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بین کوہن کو نہ صرف گرفتار کیا گیا بلکہ اس کو گھسیٹ کر جو ہے وہ سینٹ کے اجلاس سے باہر لے جایا گیا، اور اس پر امریکہ کے اندر بھی مقتدر حلقوں کی طرف سے احتجاج بھی ریکارڈ کروایا گیا کہ مظاہرین کے خلاف اس طرح کا رویہ جو ہے وہ ناقابل برداشت ہے۔ بدعنوانی اور اس طرح کے مقدمات کر دینا اور ایک آئس کریم کمپنی کو بین کرنے کی بات کرنا جو ہے وہ افسوسناک ہے۔ دوسری خبر، بھارت میں جیوتی ملہوترا ایک بہت معروف یوٹیوبرز ہیں، جنگ کے دوران وہ پاکستان کی پوسٹیں بھی لگاتی رہی، وہاں بھارت کی پوسٹیں بھی لگاتی رہی، اور یہ مبینہ ذرائع کے مطابق اس کی سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے کہ پاکستان کا وزٹ بھی اس کا ثابت ہوا کہ پاکستان بھی وہ آئیں، بہرحال اس طرح کی خبریں وائرل کر رہی تھیں۔ تو بھارت میں اس یوٹیوبر کو گرفتار کر لیا گیا، اس پر غداری اور دیگر مقدمات چلانے کی جو ہے وہ پلاننگ ہو رہی ہے کہ یہ دوسرے ملک کے ساتھ ملی ہوئی تھی اور یہ وہ۔ تو یہاں آپ بھارت کا وہ ایک سیکولر چہرہ دیکھیے کہ وہ کتنا داغدار ہے۔ ایک طرف وہ دنیا کو یہ بتاتا ہے کہ ہم سے زیادہ جدید ملک کوئی نہیں ہے، ہم سے زیادہ ترقی یافتہ ملک نہیں ہے، ہم سے زیادہ کوئی سیکولر ملک نہیں ہے، مگر اپنے یوٹیوبرز کو، اپنے صحافیوں کو، اپنے لوگوں کو اس طرح گرفتار کرنا کہ انہوں نے فلاں ملک کی رپورٹنگ کیوں کی، وہ بھی بڑا جو ہے وہ قابل افسوس ہے۔ پاکستان نے اپنا 8 رکنی وفد تیار کیا ہے، 7-8 لوگ ہیں، اور بلاول بھٹو کی صدارت میں یہ وفد یورپ اور امریکہ جائے گا، یورپ کی مختلف ریاستوں میں جائے گا اور امریکہ میں جائے گا، اور وہاں جا کے پاکستان کے ایک شفاف ویژن کو پیش کرے گا۔ پاک بھارت جنگ کے دوران پاکستان نے جو بھی کردار ادا کیا اور جس طرح بھارت نے پراپیگنڈا کیا، جس طرح بھارت نے ہم پر الزام لگائے، پاکستان نے جس طرح جواب دیا، اور بھارت آج بھی آبی جارحیت سے باز نہیں آ رہا۔ جیسے آپ جانتے ہیں کہ رنبیر نہر کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ اس کی توسیع کی جا رہی ہے، جہلم چناب اور سندھ کے پانی کے پروجیکٹس کو بنائے جا رہے ہیں جو کہ پاکستان کے لیے مختص ہے، تو آبی جارحیت اسی طرح جاری ہے۔ یہ رائٹرز کی میں آپ کو تحقیق سنا رہا ہوں جو بہت معروف ویب سائٹ ہے دنیا کی۔ تو بات یہ ہے کہ بھارت ابھی بھی جارحیت سے باز نہیں آ رہا، اسی وجہ سے بھارت نے بھی اپنا وفد تیار کیا ہے دوسرے ملکوں میں بھیجنے کے لیے، تاکہ وہ اپنے عالمی سطح پر اپنا جو نقطہ نظر ہے اس کو اچھی طریقے سے بیان کر سکے۔ لیکن پاکستان نے بھی اس کے بدلے میں اپنا وفد تیار کیا ہے جو بلاول بھٹو کی صدارت میں، سرپرستی میں یورپ اور امریکہ جائے گا، اور وہاں جا کے پاکستان کے نقطہ نظر کو بیان کرے گا۔ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ بھارت نے جس طرح جنگ کے دوران جھوٹ بولا، پراپیگنڈا کیا، پاکستان کے ساتھ دغا بازی کی اور پاکستان کے بارے میں جھوٹ بولا دنیا کے سامنے، اس کو اس کی ہزیمت بھی اٹھانی پڑی، اور اس خفت سے بچنے کے لیے اس نے سفارتکاری کے ذریعے اپنا نقطہ نظر بیان کرنے کی کوشش کی ہے۔ لیکن پاکستان نے بھی بلاول بھٹو کی سرپرستی میں ایک وفد تیار کیا، اس میں ہنا ربانی خر ہیں، خرم دستگیر ہیں، جلیل عباس ہیں، اس کے علاوہ فیصل سبزواری ہیں اور دیگر کئی لوگ ہیں۔ 8 رکنی یہ وفد ہے جو جائے گا اور جا کے دنیا کو بتائے گا کہ پاکستان نے اس ساری کشیدگی میں کیا کردار ادا کیا۔ اس میں کوئی دو رائے نہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ ہم نے پہلے 2-3 دن جواب نہیں دیا، بلکہ ہم نے ہمیشہ امن کی بات کی، لیکن جب بار بار دراندازی کی گئی، ہماری سرحدوں کو توڑنے کی کوشش کی گئی، ہم پر جو ہے وہ جنگ مسلط کرنے کی کوشش کی گئی، تو پھر پاکستان نے جو 10 مئی کو جواب دیا وہ بڑا تاریخ ساز تھا۔ دنیا اس کو سلیوٹ پیش کر رہی ہے، اور مودی جو ہے اس کو منہ کی کھانا پڑی ہے، اور اسی کی وجہ سے اس نے اب نہ صرف آبی جارحیت کو مزید بڑھایا بلکہ اس نے ایسے پروجیکٹ شروع کر دیے ہیں جہلم چناب اور سندھ کے حوالے سے بھی اور دیگر رنبیر نہر کے حوالے سے بھی، جس طرح کہا جا رہا ہے کہ رنبیر نہر کی جو لمبائی ہے وہ بڑھائی جا رہی ہے تاکہ زیادہ کیوبک پاس جو فی سیکنڈ پانی ہے وہ لیا جا سکے۔ تو یہ پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ بھارت جو ہے اس کو سبق بھی نہیں آیا، اور وہ اسی طرح اپنی ضد پر اور اپنے رویے پر قائم ہے۔ تو ہم عالمی سطح پر یہ پیغام دینے جا رہے ہیں، اور یہ ایک طرف سے اچھا بھی ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ 8 لوگ جو پاکستان سے یورپ جا رہے ہیں، امریکہ جا رہے ہیں، ذرا ان کے چیک کیجئے گا کہ اس پہ خرچہ کتنا ہوگا۔ وزارت خارجہ جو لاکھوں کروڑ روپیہ لگائے گی وہ کہاں سے لگائے گی؟ کیا یہ 8 لوگ اپنی جیب سے پاکستان کا نقطہ نظر بیان کرنے جا رہے ہیں، یا یہ 8 رکنی وفد جو ہفتہ ڈیڑھ تو کم از کم وہاں رہے گا، وہ جتنا بھی خرچہ ہوگا وہ پاکستانی منسٹری دے گی، یا وہ کہاں سے ہوگا؟ کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس سے ڈبل خرچہ ہے، اور یہ کتنے ڈالرز جو ہے کتنے ہزار ڈالر ہمارے لگ سکتے ہیں اس ساری چیزوں کے اندر، ہمیں اس پر بھی سوچنا تھا۔ اتنا بھی کافی تھا، بلاول بھٹو یا وزارت خارجہ سے ایک آدھ نمائندہ چلا جاتا اور اپنا نقطہ نظر بیان کر دیتا۔ اگر ہم پورا وفد اور پروٹوکول اور ٹیم نہ بھی بھیجتے تو پاکستان کا نقطہ نظر پہلے ہی دنیا کے سامنے پہنچ چکا تھا، مگر ہم چونکہ ہندوستان کو کاپی کرنے جا رہے تھے، اور ہم نے بھی اپنے 8-10 لوگ اور ابھی باقی جہاز کے عملے کے لوگ اور باقی سارے معاملات، شاید اس کی ایک لمبی تفصیل ہوگی جو یقیناً میرے پاس نہیں ہے، مگر میرا خیال سے یہ خرچہ ہماری پاکستانی اکانومی کے لیے زیادہ نقصان دہ ہے۔ بہت شکریہ۔